अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, अगर आप पुराने बंदे हैं तो इस वीडियो का नाम सुनते ही आपके तो हाथ से निकल गए होंगे और आप तो ये वीडियो देखे बिना छोड़ेंगे नहीं। और जो नए नए लोग हैं उन्हें बता दें, ये तकरीबन 2006 तक मैट्रिक की किताबों में मजमून छपा करता था शौकत थानवी का, जिसका नाम छलांग था। ओहो यार क्या मजमून था, सच में पढ़ाते हुए उस्तादों के भी हाथ से निकल जाया करते थे और आज रिकॉर्डिंग करते हुए मेरे भी हाथ से निकल रहे हैं। मुश्किल से रिकॉर्ड किया यार, सच में घर वाले अलग परेशान थे कि ये क्या हुआ, अंदर बैठ के खुद से बातें कर रहा है और फिर ज़ोर ज़ोर से हंस भी रहा है, कहीं ये छोकरा कमला तो नहीं हो गया। उन्हें क्या पता था कि कोई नया चैनल बनाया और कोई रिकॉर्डिंग चल रही है। दोस्तों ये नया चैनल है और बिल्कुल पहली वीडियो है, थोड़ी सी सपोर्ट की ज़रूरत है, बस वीडियो आखिर तक आप लोगों ने देखनी है। वीडियो के लिए हमने इंतहाई मिजाहिया टॉपिक चुना है और आप यकीनन लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। जिन लोगों ने मैट्रिक 2006 से पहले तक किया है वो तो ज़रूर बचपन की यादें ताज़ा करेंगे और हाई स्कूल का ज़माना याद करेंगे। भूली हुई कहानी सुनकर दोबारा ऊंचे ऊंचे हासे मारेंगे। जो नए ज़माने के लोग हैं वो भी इन पुरानी किताबों के मज़े उठाने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें। सीधा मसूद के घर पहुंचा तो वो हजरत गैब। मालूम हुआ कहीं घूमने गए हैं। खैर वो घूमने जाए या जहन्नुम में, घर तो उनका मौजूद ही था। सामान रख कर निहायत इत्मीनान से नहाया धोया, कपड़े बदले और उनके मुलाजिम से कहा चाय लाओ। ये मुलाजिम भी कोई नया जानवर ही फंसा था शायद। एक तो वो शुरू से आखिर तक ऐसी मशकूक नजरों से देख रहा था जैसे मैं उसके मालिक का मेहमान नहीं कोई उठाई गिरा हूँ और इस घर से कुछ ना कुछ उठाकर भागने ही वाला हूँ। दूसरा मालूम ये होता था कि ये शख्स आज तक किसी मुहज़्ज़ब आदमी के यहाँ नहीं रहा है और मसूद को अभी अभी इसे इंसान बनाने का मौका नहीं मिला है। मुलाहिजा हो तमीज़दारी के गिलास में बनी बनाई चाय लाकर तपाई पर रख दी। मैंने हैरत से पहले इस बेहुदा चाय को देखा, फिर उस नामाकूल चाय लाने वाले को देखा, लेकिन वो खुद ही मुझे खा जाने वाली नजरों से घूर रहा था। मैंने उससे बहुत कुछ कहना चाहा, लेकिन बमुश्किल सिर्फ ये कह सका, ये क्या है? उसने जले भुने अंदाज में कहा, चाय है और क्या होती। मैंने अब जरा वजाहत से कहा, चाय तो है मगर गिलास में। उसने तुर्की बतुर्की कहा, और नहीं तो क्या घड़े में लाता। अब मैंने अपने मुताल्लिक कुछ मुनासिब ना समझ कर कहा, क्या मसूद गिलास में चाय पीने लगे हैं? उसने बहुत ही खरे अंदाज से कहा, वो नहीं पीते चाय वाय, वो लस्सी पीते हैं। अब मैं उस नौकर के क्या मुंह लगता, उसे कह दिया ये चाय ले जाओ और खुद मसूद ही के बिस्तर पर लेटकर उसका इंतजार करने लगा। करीब ही पिछले महीने की किसी तारीख का कोई फटीचर सा अखबार पड़ा हुआ था। देर तक उसी को देखता रहा। उसमें छुपा पूरा मुअम्मा हल कर डाला, उसके इश्तिहारात तक पढ़ डाले, मगर मसूद को ना आना था ना आए। आखिर मैं उठा इस ख्याल से कि शायद कोई पढ़ने की चीज मिल जाए। अलमारी का जायजा लेना ही चाहता था कि नुमाइश का एजाजी टिकट सामने ही रखा नजर आया। बस फौरन ये प्रोग्राम बना लिया कि यहाँ पड़े पड़े इंतजार करने की बजाय जब तक जाकर नुमाइश ही देख आएं। इतनी देर में मसूद भी घर आ जाएंगे। ये पास उठाकर जेब में रखा और उस जंगली मुलाजिम से नुमाइश का पता पूछकर नुमाइश जा पहुँचे। गेट पर वो पास दिखाकर अंदर जाना ही चाहते थे कि गेट कीपर ने पास पर लिखा हुआ नाम पढ़कर जैसे कुछ चौंकते हुए कहा, आप ही हैं प्रोफेसर मसूद। जाहिर है कि इस किस्म के मौके पर सिर्फ झूठ ही बोला जा सकता है, वरना यह सवाल पैदा होता कि आप प्रोफेसर मसूद नहीं हैं तो उनके नाम का पास क्यों लाए। इसलिए बहुत इनकसार से अर्ज किया, अब मैं अपने मुंह से क्या अर्ज करूं। गेट कीपर मुझे जवाब देने की बजाय चीखने लगा, चौधरी साहब ये आ गए हैं प्रोफेसर मसूद। और इस आवाज पर एक निहायत हवास बाख्ता किस्म के बुजुर्ग ने लपक कर मेरा बाजू थामा और अपनी तरफ घसीटते हुए कहा, अरे साहब कमाल कर दिया आपने भी। आज नुमाइश का पहला दिन
اور آپ نے آج ہی سارا پروگرام گڑبڑ کر دیا ہوتا۔ اگر ذرا دیر اور ہو جاتی، خلقت کا ہجوم ہے اور آپ غائب ہیں، وہ یہ کہتے جا رہے تھے اور گھسیٹے لیے جاتے تھے۔ اپنی کہتے تھے اور دوسرے کی سننے کو تیار نہ تھے۔ آخر ایک خیمے میں لے جا کر سرکس کے مسخروں والا لباس میری طرف اچھال کر کہا، بس اب چٹکی بجاتے تیار ہو جائیے، میں جب تک لاؤڈ اسپیکر پر اعلان کراتا ہوں کہ آپ پہنچ گئے ہیں۔ حضرت آپ کو لینے نمائش کے مینیجر صاحب خود دوڑے گئے ہیں آپ کے گھر۔ میں نے وہ مسخروں والا لباس غور سے دیکھ کر کہا، مگر مجھے بتائیے تو صحیح کہ ماجرا کیا ہے۔ وہ گھبراہٹ کے ساتھ بولے، اب ماجرا واجرا بعد میں بتایا جائے گا، پہلے آپ یہ کپڑے پہنے جلدی سے۔ کمال کر دیا آپ نے بھی، ذرا تو وقت کی پابندی بھی کرنی چاہیے انسان کو، اور اب بھی آپ کھڑے منہ دیکھ رہے ہیں۔ خدا کے لیے اب دیر نہ کیجیے، لائیے میں اتارتا ہوں آپ کے کپڑے۔ اور اس سے پہلے کہ میں کچھ کہوں، ان حضرت نے میری شیروانی اتار کر ایک طرف اچھال دی اور جھپٹے قمیض کی طرف۔ میں نے ذرا بچاؤ کی کوشش کی تو ان کے تیوروں سے اندازہ ہوا کہ شاید قمیض پھاڑ ڈالیں گے، اس لیے انہیں قمیض بھی اتار لینے دی اور پھر عرض کیا، حضرت آپ صرف ایک بات سن لیجئے میری۔ وہ گھبرا کر بولے، کمال کرتے ہیں آپ، یعنی آپ کو باتوں کی پڑی ہے اور وہاں تماشائیوں کے ہجوم میں نمائش کے انتظامات پر ہنسی اڑائی جا رہی ہے۔ پہلے ہی دن اگر ہماری ہوا بگڑ گئی تو کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اب میں نے ان سے صاف صاف کہا، سنیے جناب، میں یہ مسخروں والا لباس ہرگز نہ پہنوں گا۔ وہ اپنے کندھوں تک آستین چڑھا کر بولے، پہنیں گے تو آپ کے فرشتے بھی، ہم آپ سے یہ شرط پہلے ہی طے کر چکے ہیں کہ کچھ بھی ہو لباس پہننا پڑے گا، اور چہرے پر بھی کھریا لیپ کر سیاہ لکیریں کھینچیں گے۔ میں نے کہا، میں آپ سے ایک بات عرض کر دوں کہ میں دراصل… وہ ایک دم کڑک کر بولے، معلوم ہوتا ہے سیدھی انگلیوں گھی نہ نکلے گا، عجیب آدمی معلوم ہوتے ہو، تمہیں ذرا بھی خیال نہیں کہ ہماری کس قدر ہنسی اڑ رہی ہے؟ ہمیں دھوکے باز سمجھا جا رہا ہے کہ ہم اشتہار کچھ دیتے ہیں اور دکھاتے کچھ ہیں۔ میں نے پھر اصل واقعہ عرض کرنے کی کوشش کی، بھائی میری بات تو سنیے۔ مگر چودھری صاحب نے خیمے کے باہر منہ نکال کر کچھ لوگوں کو آواز دی، کلو، امام دین، پوری، اور فوراً ہی 3-4 مشٹنڈے خیمے میں آ موجود ہوئے تو چودھری صاحب نے نادری حکم دیا کہ یہ ہمیں ذلیل کرانے پر تلے ہوئے ہیں، انہیں زبردستی یہ کپڑے پہنا کر اور منہ پہ کھریا دریا مل کر لے آؤ جب تک میں اعلان کراتا ہوں۔ وہ تو یہ کہہ کر چلتے بنے، اور جہاں ان کسائیوں نے واقعی زبردستی میرے باقی کپڑے اتار کر مجھے وہ جوکروں والا لباس پہنا ہی دیا، اور جس وقت وہ میرے چہرے پر چونا مل کر سیاہ لکیریں کھینچ رہے تھے، میں نے پھر بہت خوشامد سے کہا، بھائی مجھ سے جیسی قسم لے لو، میں پروفیسر مسعود نہیں ہوں۔ ان میں سے ایک نے میرے سر پر سرخ پھندلے والی لمبی سی ٹوپی پہناتے ہوئے کہا، یہ چکمہ تو خیر کسی اور کو دینا۔ نہیں ہو پروفیسر تو پیشگی روپے کیوں لیے تھے؟ دوسرے نے کہا، کوئی پوچھے ایسی ہی جان عزیز تھی تو کس نے کہا تھا اس سولی پر لٹکنے کو؟ اور اسی وقت میں نے لاؤڈ اسپیکر پر اعلان سنا، معزز شائقین، آپ کے انتظار اور اشتیاق کی واقعی حد ہو چکی ہے، لیکن ہم نہایت خوشی کے ساتھ اعلان کرتے ہیں کہ پروفیسر مسعود گولڈ میڈلسٹ پہنچ چکے ہیں اور مینار کے پاس تشریف لا رہے ہیں۔ آپ زندگی اور موت کا یہ کھیل دیکھنے کے لیے جمع ہو جائیں۔ 140 فٹ اونچے مینار سے پروفیسر مسعود اپنے جسم میں آگ لگا کر حوض میں چھلانگ لگائیں گے۔ آئیے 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 پروفیسر مسعود صاحب، آ گئے آ گئے آ گئے۔ میرے سارے جسم میں پہلے تو کپ کپی پیدا ہوئی، پھر معلوم ہوا کہ رگوں میں خون منجمد ہو گیا ہے
اور بمشکل تمام میں صرف یہ کہہ سکا چھلانگ، اور وہ چاروں کسائی ایک دم ہنس دیے اور مجھے خیمے کے باہر دھکا دے دیا۔ یہ موقع غنیمت تھا، اس لیے سر پر پیر رکھ کر میں بھاگا ہی تھا کہ ان میں سے ایک نے لپک کر میری گردن پکڑ ڈالی اور مجھے جھنجھوڑ کر کہا، آخر تم چاہتے کیا ہو؟ بے ایمان انسان، بے ایمانی کی حد کر دی، اب عین وقت پر اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے یہ حرکتیں کر رہے ہو۔ اور اسی وقت ان خوفناک چودھری صاحب نے آ کر میرے سامنے اپنے کان پکڑے اور کہا، بابا کل سے یہ کھیل ہمیشہ کے لیے موقوف، لیکن آج تو چھلانگ لگانی ہی پڑے گی، میری عزت کا سوال ہے۔ میں نے پھر تقریباً رو دینے کے انداز سے کہا، چودھری صاحب اللہ جانتا ہے میں پروفیسر مسعود نہیں ہوں، نہ میں نے کبھی چھلانگ لگائی، نہ میں چھلانگ لگا سکتا ہوں، میں تو مفت میں بے موت مر جاؤں گا، میرا خون آپ کی گردن پر ہوگا، بخدا میں پروفیسر مسعود نہیں ہوں، بخدا میں پروفیسر مسعود نہیں ہوں۔ چودھری صاحب نے بہت ہی تعجب سے کہا، کیا مطلب؟ یعنی اب تم پروفیسر مسعود ہی نہیں ہو؟ میں نے اسی طرح گڑگڑاتے ہوئے کہا، اللہ جانتا ہے میں نہیں ہوں پروفیسر مسعود، میں تو ان کا ایک مہمان ہوں، آج ہی لاہور آیا ہوں، میں ان کا یہ پاس اٹھا لایا تھا نمائش دیکھنے کے لیے، اور جہاں آ کر اس عذاب میں پھنس گیا، مجھے اپنے بچوں کا واسطہ بخش دیجئے، خدا کا واسطہ بخش دیجئے۔ این اسی وقت لاؤڈ سپیکر پر پھر اعلان ہوا، 140 فٹ اونچے مینار سے چھلانگ، پروفیسر مسعود کی زندگی اور موت دونوں سے مذاق۔ چودھری صاحب نے یہ اعلان سن کر میری اپیل خارج کر دی، اب تو کچھ نہیں ہو سکتا، تم پروفیسر مسعود ہو یا نہیں ہو، اس سے کچھ نہیں ہوتا، چھلانگ تو لگانی ہی پڑے گی۔ اور میرے سامنے بجلی کے رنگا رنگ کمکموں سے جگمگاتا ہوا وہ 140 فٹ اونچا مینار تھا، جس پر چڑھنا ہی میرے لیے دشوار تھا، چڑھ کر پھاندنے کا تو کوئی سوال ہی نہیں۔ میں نے اسے دیکھ کر اپنی آنکھیں خوف سے بند کر لیں، لیکن چودھری صاحب نے مجھے اس مینار کی طرف دھکا دیا، بلکہ تقریباً گھسیٹتے ہوئے مینار تک لے گئے۔ تماشائیوں نے مجھے دیکھ کر تالیاں بجائیں اور مجھے محسوس ہوا جیسے میرے طائر روح کو اڑانے کے لیے یہ تالیاں بجائی جا رہی ہیں۔ چودھری صاحب نے میرے ہاتھ میں ایک پٹرول کی بوتل اور ایک ڈبیا دیا سلائی کی دے کر کہا، چڑھ جاؤ اس مینار پر اور یہ پٹرول اپنے اوپر چھڑک کر دیا سلائی دکھا دینا اور فوراً چھلانگ لگا دینا اس تالاب میں، بس چھٹی ہوئی۔ پھر تو چھٹی تو خیر واقعی ہمیشہ کے لیے ہو جانے والی تھی، لیکن میں اب بھاگنے کی کوشش میں تھا، تماشائی برابر تالیاں بجا رہے تھے۔ آخر میں نے طے کیا کہ ان تماشائیوں سے صاف صاف کہہ دوں کہ مجھے زبردستی پروفیسر مسعود بنایا جا رہا ہے اور میں تو یقیناً مر جاؤں گا، لیکن اس نکار خانے میں طوطی کی آواز سنتا ہی کون۔ مجبوراً میں اس مقتل کی طرف پڑھنے لگا، لیکن عین اسی وقت مجمع میں کچھ ہلچل سی پیدا ہوئی اور کسی نے یہ آواز بلند کہا، یہ آ گئے ہیں پروفیسر مسعود، اصلی والے پروفیسر مسعود۔ اور چودھری صاحب نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے گھسیٹا اور دوڑاتے ہوئے خیمے میں لے جا کر جلدی جلدی یہ مسخروں والا لباس میرے جسم سے اتار کر ایک نودارد کو پہنانا شروع کر دیا۔ دل ہی دل میں کہا، یہ لیجئے، اب اور کسی کی شامت آئی، اب کسی اور کو پروفیسر مسعود بنایا جا رہا ہے، اس لیے کہ حاصل یہ بھی پروفیسر مسعود نہ تھا۔ میں پروفیسر مسعود کا دوست تھا، میں اسے جانتا تھا، یہ شخص بھی دراصل پروفیسر مسعود نہ تھا۔ بہرحال کوئی بھی ہو، ہماری بلا سے ہم تو موت کے منہ سے نکال ہی لیے گئے۔ اس نودارد نے
जल्दी जल्दी खुशी खुशी वो लिबास पहना, अपने चेहरे पर अजीबो गरीब नक्श बनाए और दौड़ा उस मीनार की तरफ। मैं समझ गया कि शायद ये कोई गुर्बत का सताया आदमी अपनी मौत मरने के लिए पैसे लेकर खुद से तैयार हो गया है। वैसे भी तो लोग गुर्बत से तंग आकर खुदकुशियां करते हैं, अगर पैसे लेकर ये खुदकुशी की जाए तो इसमें इसको क्या नुकसान। जब मैं अपने जाती कपड़े पहनकर और मुंह साफ करके उस हजूम में पहुंचता हूं तो ये नौदारद 140 फुट की बुलंदी पर पहुंचकर अपने जिस्म पर पेट्रोल छिड़क रहा था। उसने अपने को पेट्रोल से तर करने के बाद दिया सलाई दुखाकर आग लगाई। अब जो फांदा है उस मीनार से तो तालाब में एक छपाका हुआ और फिजा तालियों के शोर से गूंज गई। नौदारद तालाब से निकलकर दौड़ा खेमे की तरफ। अब मेरे दिमाग का बोझ भी हल्का हो चुका था और दिमाग में सोचने समझने की सलाहियत पैदा होने लगी थी। इसलिए सबसे पहला सवाल ज़हन में आया कि ये प्रोफेसर मसूद न सही, लेकिन मसूद ने ये करतब दिखाना कब से शुरू कर दिए। मसूद की जिंदगी के इस रुख की तो मुझे खबर ही न थी। मैं अभी इस बात पर गौर कर रहा था कि चौधरी साहब ने आकर फिर मुझे घेरा। चलिए आपको प्रोफेसर मसूद बुलाते हैं, जिनका पास आप चुरा कर ले आए हो। मैं खुद इस मुअम्मे को हल करने के लिए बेताब था, इसलिए बहुत ही मुस्तैदी से खेमे में पहुंच गया। मुझे देखते ही उस नाम नेहाद प्रोफेसर मसूद ने कहा, क्यों जनाब, ये मेरा पास आपने कहां से उड़ाया है? मैंने कहा, ये आपका नहीं, प्रोफेसर मसूद का पास है, जो मेरे दोस्त हैं और जिनके घर में आज ही मेहमान आया हूँ। उस शख्स ने चौंक कर कहा, अच्छा तो मेरे घर में ये आपका बिस्तर वगैरह रखा हुआ है? मैंने कहा, आपके घर में या मसूद साहब के घर में? उस शख्स ने ताली बजाकर कहा, अरे यार कहीं तुम उस मसूद के मेहमान तो नहीं हो जो कॉलेज में पढ़ाता है? मैंने कहा, जी हाँ वही मसूद। उस शख्स ने कहा, तो ये कहो ना, वो तो मेरे मकान के सामने वाली कोठी में रहते हैं। मैं भी कहूँ कि प्रोफेसर और कौन हो सकता है। और उसी वक्त चौधरी साहब ने चाय का एक गिलास उन प्रोफेसर मसूद को और दूसरा मुझे थमा दिया और मैं उनसे ये ना कह सका कि चाय तो ये है मगर गिलास में है। अलबत्ता प्रोफेसर साहब कह रहे थे, चौधरी साहब लस्सी नहीं मिल सकती?